बीबी ये चादर लो और मेरे साथ चलो, आपका निकाह है हमारे सरदार जी के साथ। उस औरत ने हरीम के सर पर बम फोड़ा। वो पटी पटी निगाहें लिए उस औरत की जानिब देखे गई, जैसे समझने की कोशिश कर रही हो कि वो बोल क्या रही है। वक्त नहीं है बीबी, चलो जल्दी चलो। इम्तियाज़ ने उसके सर पर चादर उड़ा दी। वो अब होश में आकर ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाने लगी। तभी उसकी जान फिर हलक में अटकी थी जब कमरे के दरवाजे से एक धड़ उसे सुनाई दी। इतनी देर क्यों लग रही है इम्तियाज़, वक्त नहीं है मेरे पास, वो कहता अंदर दाखिल हुआ था। हरीम उसे देखकर चादर को जोर से मुट्ठियों में जकड़ती अपनी जगह पर खड़ी हुई। बाहर जाओ, उसने आते ही इम्तियाज़ से कहा तो वो सर हिलाकर तेजी से बाहर निकल गई। हरीम की फिर जान पर बन आई। घर जाना चाहती हो? सरदार ने एक कार्ड खेला। अब की बार नर्म लहजा था, मगर ये नरमी भी किसी की बर्बादी थी। हरीम ने सहमी निगाहों से बेयकीनी से उसे देखा और फिर बच्चों की तरह जोर से इस्बात में सर हिला दिया। भेज दूंगा, परसों सुबह रफ़ीक तुम्हें घर छोड़ आएगा, मगर अभी जो बोल रहा हूँ वो अपनी पूरी रजामंदी से करो तो सोचूंगा भी, नहीं तो यहीं सड़ती रहना। तुम्हें बेसमेंट में फेंक कर लॉक लगा कर भूल जाऊंगा। भूख प्यास और कीड़े मकोड़ों में तड़प तड़प कर मरना। किसी के बाप को भी पता नहीं चलेगा कि हरीम बीबी सरदार हवेली के बेसमेंट में भूख प्यास से कीड़े मकोड़ों के काटने और उसका जिस्म में घुसने से मर गई। उसने सफाकी की इंतहा की थी। सादा लहजे में उगला गया ये हरीम जहर की रह सह औसान भी खता कर गए। हरीम को लगा वो इन जहर में बुझे तीर नुमा अल्फाज से बेजान हो जाएगी। तो बोलो फिर क्या करना है, वो बेजारी से बोला, मगर निगाहें उसके चेहरे से हटाना ज़रूरी नहीं समझा। मम मुझे घर जाना है, वो कहती फिर से रो दी। सरदार ने नागवारी से उसके आंसू देखे। चलो फिर, मगर इस दौरान तुम्हारी आंख से एक आंसू भी गिरा तो ये ऑफर खुद ही मुलतवी कर दूंगा, समझी? जैश ने दो टोक अल्फाज में कहते जानबूझकर उसके आगे हथेली फैलाई। हरीम ने एक नज़र उसके सर्द बेतासर आंखें देखी। डरते झिझकते अपनी हिनाई हाथ आगे बढ़ाया। उसका हाथ कांप रहा था जो धीरे धीरे उसने आगे बढ़ाया। यहाँ कोई स्लोमो वीडियो नहीं बन रही हरीम बीबी, वो दांत पीस कर आगे बढ़ा। उसका हाथ थाम कर बाहे की जानिब चल पड़ा। वो अब चुपचाप अपना बनाया जाने वाला तमाशा देखने गई। जयेश ने उसे नीचे लाउंज में लाकर सोफे पर बिठाया और खुद उसके पहलू में शान से बैठ गया। बाहर से निकलने से पहले उसने चेहरे पर पल्लू गिरा दिया। वो अब घूंघट के नीचे थी। कारी साहब शुरू करें। जयेश के कहने पर कारी साहब ने निकाह के कलमात का आगाज़ किया। वो चुप थी, जैसे कोई बेजान गुड़िया हो जिसे जब चाहा अपनी मर्जी से तोड़ मोड़ दिया हो। कब कारी साहब ने उससे उसकी मर्जी पूछी, कब उसने साइन किए, कितना हक महर लिखवाया गया, उसे कुछ खबर ना थी। वो तो बस अपनी गोद में धरी हथेलियों को बगौर देखे जा रही थी, जिनकी लकीरों में और जाने कितनी जिल्लत, कितनी रुसवाई, कितनी बर्बादी लिखी थी। निकाह खुश असलूबी से हो गया था। उसने बिना इनकार किए अपनी पूरी रजामंदी से ये निकाह कबूल किया था। गवाहान और कारी साहब गए तो जयेश ने अपनी रेस्ट वॉच में टाइम देखा। इम्तियाज़ बीबी को कमरे में ले जाओ, मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, वो कहता अपनी जगह से उठाता। एक नज़र घूंघट में मौजूद उस साकित वजूद पर डाली। इम्तियाज़ आगे बढ़ी और हरीम का घूंघट पलट दिया। जयेश ने उसका बेतासुर चेहरा देखा, मगर सर झटक कर दूरी जाने मुतवज्जे हुआ। इम्तियाज़ हरीम को थाम कर कमरे में ले गई। वो भी उसके जाते ही हॉस्पिटल के लिए निकला था। जानती हो अनाबिया, तुम्हारा मुजरिम अपनी बहन की बर्बादी देखकर पल पल अपनी मौत की दुआ मांगेगा, मगर उसे मौत नहीं आएगी। वो इतनी अजियत उठाएगा, इतनी कि हमने उठाई। मैं उसे इबरतनाक सज़ा दूंगा। वो अनाबिया का हाथ थामे बैठा सुर्ख नम आंखों लिए उसकी साकित पुतलियां देखे गया कि तभी डॉक्टर रूम में आई। डॉक्टर, क्या प्रोग्रेस है? जयेश ने उम्मीद भरे लहजे में पूछा। कोई खातिर खा इम्प्रूवमेंट नहीं है मिस्टर जयेश, वही मसला कि एक गहरे गैर मुतवक्के सदमे ने उनके दिलो दिमाग में घर कर लिया है। ये इस मैस से बाहर नहीं निकल पा रही हैं। बहुत तकलीफ में है आपकी बहन। डॉक्टर के कहने की देर थी। वो जो उसका ज़मीर उसे लानत तान कर रहा था, अब उसने इंतहाई बेहिसी से अपने कान लपेट लिए। काफ़ी देर अनाबिया के साथ वक्त गुजारने के बाद वो सब कुछ बर्बाद कर देने की नीयत से हॉस्पिटल से निकला था। इम्तियाज़ उसे कमरे में छोड़ कर जा चुकी थी, मगर कुछ देर बाद ही वो उसके लिए खाने की ट्रे लेकर आई। सुबह से भूखी प्यासी वो जब उसके सामने खाना आया तो नखरा दिखाने की बजाय कि वो जिस सिचुएशन में फंसी थी, कौन था जो उसके यहाँ नखरे उठाता, उसने चुपचाप खाना खा लिया। खाना खाकर कुछ सुकून मिला था, नहीं तो भूख और प्यास ने अलग से जान निकाली हुई थी। हरीम खाना खा चुकी थी तो इम्तियाज़ उसे आराम करने का कहकर ट्रे लेकर चली गई। वो काफ़ी देर तक सोफे पर बैठी रही। बैठ बैठ कर कमर अकड़ गई थी। उससे आगे उसके साथ क्या होगा ये सोचकर उसकी आधी जान तो यूं ही निकल गई थी। उसी लहंगे में वो काफ़ी बेचैन थी। मेकअप तो सारा साफ ही हो गया था। उसने ज्वेलरी उतार कर फिर सोफे के पास पड़ी टेबल पर रख दी। हरीम ने इधर उधर देखा, उसे कोई
اسے کوئی حل کوئی راستہ نکالنا ہوگا، یوں ہاتھ پر ہاتھ دھر رکھ کر کچھ نہیں ہونے والا تھا۔ اس جن سے خوف بھی تو بے تحاشا محسوس ہو رہا تھا۔ تبھی اس نے اٹھ کر کمرے کا دروازہ چیک کیا مگر وہ باہر سے لاک تھا، کھڑکیوں میں گرل تھی۔ ایک بلکونی کا دروازہ تو دکھائی دے رہا تھا، وہ جلدی سے اسے کھول کر باہر بلکونی میں نکل آئی تھی۔ ذرا سی کوشش کے بعد بلکونی کا دروازہ کھول کر وہ بلکونی میں نکل آئی تھی۔ اندھیرے اور رات کی گہرائی سے اسے خوف محسوس ہوا مگر پھر بھی ہمت باندھ کر حریم نے تیزی سے رینگ کر ساتھ ساتھ چل کر اس عقوبت خانے سے باہر نکلنے کی جگہ تلاش کرنی چاہی۔ دائیں جانب بلکونی سے حویلی کے مردان خانے کے قدرے 5 سے 6 فٹ نیچے چھت تھی۔ اسے ریکنگ پار کر کے اس چھت پر اترنے کی کوشش کرنی چاہی کہ یہ حویلی کی بیک سائڈ پر جا کر کھلا ایریا تھا۔ وہ اپنی آخری سانس تک اس مصیبت سے خود کو نکالنے کی جدوجہد کرنا چاہتی تھی۔ تبھی دھیمے سے بلکونی کی ریکنگ کے باہر والی سائڈ پر پاؤں رکھا۔ اتنی اونچائی دیکھ کر خوف سے وہ سفید پڑ گئی مگر یہ خوف اس درندے کے خوف کے سامنے کچھ نہیں تھا جس نے محض آدھے دن میں ہی اس کے دل کا تمام لہو جیسے نچوڑ لیا تھا۔ وہ خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی، لہنگے میں اٹکی اور اس سے پہلے اس قدر اونچائی سے گر کر اس کا کیما بن جاتا۔ ایک آہنی سولاخ جیسا بازو اس کے کمر کے گرد لپٹا تھا۔ جایش حویلی میں داخل ہوا تو گاڑی طویل ترین ڈرائیو وے پر ہی کھڑی کر کے فوراً گاڑی سے نیچے اترا تھا۔ جانے کیسی کشش تھی کہ وہ تیز قدموں سے چلتا اپنے کمرے کی جانب بڑھا۔ اس کے ذہن میں بس اس وقت یہ تھا کہ وہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا تھا۔ کمرے میں آیا تو اس کا دماغ پوری طرح گھوم گیا تھا کہ کمرہ خالی منہ چڑا رہا تھا۔ جایش نے تیزی سے ادھر ادھر دیکھا۔ بلکونی کے کھلے دروازے سے اسے جو منظر دکھا دیا اس نے اس کا دماغ پوری طرح کھول چکا تھا۔ اس سے پہلے وہ بیوقوف لڑکی اتنی اونچائی سے گر کر اپنی ہڈیوں کا سرما بنوا کر سردار کے سر ہو کر مرتی۔ جایش نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے قابو کیا۔ آہ! اس کے منہ سے چیخ برآمد ہوئی اور رات کے اندھیرے میں دور تک گونجی۔ جایش نے اس کی پشت اپنے سینے سے لگائی مگر اسے نیچے کی جانب دھکیلنے کی کوشش کی۔ وہ مسلسل چلائی گئی، کیا بات ہے ڈارلنگ، سردار جایش جہانگیر کا اتنا خوف کہ مجھ جیسے شوہر سے بچنے کے لیے موت کو گلے لگانا منظور ہے تمہیں؟ ہاں چلو ٹھیک ہے، مرو تو میری بھی جان چھوٹے۔ وہ اس کے کان میں دھڑا اور اس سے نیچے کی جانب دھکیلنے کی ایکٹنگ کی۔ وہ موت اور اس جن کے خوف سے کچھ بول نہیں پا رہی تھی، مسلسل آنسو بہاتی اس کا بازو زور سے دبوچ کر اور آنکھیں زور سے میچ کر رکھیں۔ جایش نے اسے بلکونی کے اندر کھینچا، اس کا نازک وجود یوں کپ کپانے لگا جیسے زلزلوں کی زد میں ہو۔ وہ جایش کے مضبوط بازوؤں کے سہارے پر تھی اور اسے چھوڑ دینا تو وہ بھربری مٹی کی طرح اس کی بھاؤں سے پھسل کر نیچے بوس ہو جاتی۔ جایش نے اس کے لرزتے وجود کو بازوؤں میں بھرا روم کے اندر لا کر پاؤں سے بلکونی کا ڈور لاک کر دیا، لا کر اسے بیڈ پر لٹایا۔ وہ ہنوز خوف سے آنکھیں سختی سے بند کیے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ جایش کی نگاہیں اس کے کانپتے نازک وجود میں الجھ گئیں۔ عجیب سی الجھن تھی، وہ کہیں سے بھی تو نہیں لگتی تھی کہ کسی درندے سے اس کا دور دور تک کا تعلق ہے۔ وہ جتنے غم و غصے میں ہاسپٹل سے آیا تھا اب اتنا ہی پرسکون تھا اور فرصت میں بیڈ کے کنارے پر بیٹھا اسے دیکھے گیا۔ ماتھے کے بلوں کا جال بھی کہیں غائب ہو گیا۔ بلکونی میں داخل ہوتے ہی جیسے تمام احساسات بدل گئے تھے جنہیں وہ کوئی نام نہیں دے پا رہا تھا۔ اس کے دل میں اچانک اس وجود کے لیے نرم سا احساس جاگا تھا کیونکہ وہ جتنی خوفزدہ تھی جایش کا مزید اسے ٹارچر کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ ہاں اس وقت جو نرم گرم جذبات اس کے دل میں انگڑائی لے کر بیدار ہو رہے تھے وہ ان سے نگاہیں چرانے کی کوشش میں تھا مگر بری طرح ناکام ہو رہا تھا کہ اب حریم نے شیٹ زور سے مٹھیوں میں دبوچ لی۔ جایش نے اس کی لرزتی گھنی پلکوں کے رقص کو دیکھا، اس کی اٹک اٹک کر چلتی سانسوں کا زیر و بم کافی جوش ربا تھا۔ گداز دلکش وجود، منموہنا اور معصومیت بھرا چہرہ جس پر خوف کے سائے اسے بے تحاشا دلکش اور پرکشش بنا گئے۔ جایش بے اختیار اس پر کسی گہرے بادل کی طرح چھا گیا تھا، اپنی شہادت کی انگلی سے اس کی لرزتی پلکوں کو چھوا، پھر اس کی نگاہ بھٹکی اور اس کے کپ کپاتے گلابی لبوں پر آن ٹھہری۔ جایش نے چاہا ہاتھ بڑھا کر ان کی نرماہٹ محسوس کرے، دل میں آیا تو فوراً کر بھی گزرا، ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کی گداز لب سہلائے۔ اپنے اوپر پڑے اتنے وزن سے حریم کا دم گھٹنے لگا کچھ چہرے کے بے تحاشا قریب ان گرم سانسوں کی تپش سے اس کا چہرہ جیسے جھلسنے لگا اور اپنے چہرے پر رینگتے اس کے زہریلے لمس سے مزید خوفزدہ ہو کر اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی تھیں، نگاہوں سے نگاہیں ٹکرائی۔ حریم کے جسم سے جیسے کسی نے روح کھینچ لیا، اسے موت کا فرشتہ نظر آیا تھا۔ نے ان بڑی بڑی جھیل سے آنکھوں میں ڈوب کر ابھرا اور وہ بن پیے بہکنے لگا تھا، ایسی مدہوشی جو کبھی جسم و جان پر طاری نہیں ہوئی، ایسی بے خودی جو اس کی جان کا آزاد بن گئی تھی۔ خواہش پوری طرح بیدار ہو گئیں۔ حریم کو اندازہ ہوتے ہی کہ وہ کس قدر خطرناک صورتحال میں پھنس چکی ہے اس کی روح کانپ گئی تھی۔ دور دور، پیچھے ہٹو، چھوڑو مجھے، وہ اس کی گرفت میں ماہی بے آب کی طرح پڑپڑاتی خود کو آزاد کرنے کی تگ و دو کرنے لگی۔ ایک مرتبہ پھر جایش کے ماتھوں پر بلوں کا جال بچھ گیا مگر وہ پرسکون سا اس کا بے مقصد کا احتجاج دیکھے گیا۔ تب جایش نے اسے بازوؤں سے دبوچا تھا، تمہیں لگتا ہے تمہاری یہ فضول سی کوشش تمہیں میری گرفت سے آزاد کر سکتی ہے؟
چھوڑ دو مجھے، میں نے کچھ نہیں کیا، خدا کے لیے چھوڑ دو مجھے۔ وہ اب منت سماجت پر اتر آئی تھی۔ حریم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو عجیب نگاہوں سے دیکھے گیا مگر اسے اپنی گرفت سے آزاد نہیں کیا تھا۔ اس کی گرفت میں نرمی آئی تو حریم نے بہت اچانک اپنی پوری طاقت لگا کر اسے خود سے دور کیا اور تیزی سے بیڈ سے نیچے اتری تھی۔ جیش بھی جارحانہ تیور لیے اس کی جانب بڑھا کیونکہ وہ بھاگ کر اس زندان کا دروازہ کھول دینا چاہتی تھی۔ جیش نے اسے بازو سے دبوچ کر اپنی جانب کھینچا تو دوسرے ہاتھ سے اس کا ایک جبڑا ہاتھ میں دبوچا۔ میری جان، اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ آج تم سردار جیش جہانگیر کی گرفت سے آزاد ہو سکتی ہو تو یہ غلط فہمی اپنے دل سے نکال دو، کہتے جیش نے اسے واپس بیڈ پر پھینکا تھا۔ دیکھو میں کہہ رہی ہوں نا، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، خدا کے لیے ایسا مت کرو تم۔ آپ بولو۔ وہ بول ہی رہی تھی کہ جیش نے اس کے اوپر جھکتے پھر سے اس پر قابو پایا تھا۔ اس کا جبڑا دبوچ کر وہ اس کے کان میں گھرایا۔ اب بولو جانے من، عزت دو مجھے تو عزت اور نرمی سے پیش آؤں گا، نہیں تو موت کی دعا مانگو کہ صبح۔ اس غربت میں جانے کیوں مگر سکون تھا، راحت تھی، ایک سرور تھا جو رگوں میں گردش کرنے لگا۔ وہ پوری طرح اپنے ہوش کھو بیٹھا تھا۔ اس وقت اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ وہ اس تک کیسے پہنچی تھی، اس کی دسترس میں کیسی آئی، بدلہ انتقام کچھ بھی یاد نہیں تھا، یا وہ خود ہی سب کچھ بھول جانا چاہتا تھا۔ اسے دن میں یہاں لا کر ایک کسک تھی، دل میں ایک گلٹ سا فیل ہو رہا تھا، تبھی اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر پایا۔ وہ جانتا تھا اس سب میں اس معصوم کا کوئی قصور نہیں تھا۔ وہ بس اتنا چاہتا تھا کہ وہ حریم کو اپنے دشمن سے بس چھین لے، تبھی وہ سب کچھ بھول گیا۔ انجام کی پرواہ کسے رہی تھی، وہ اس وقت اس رشتے میں کھو گیا تھا۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ وہ اس کی بیوی تھی، اس کی ملکیت، یہ رشتہ جائز تھا، یہ تعلق حلال اور پاکیزگی بھرا تھا۔ اتنے برسوں بعد سردار جیش جہانگیر کے ساتھ ایسا پہلی مرتبہ ہوا تھا کہ وہ بری طرح کسی عورت کی جانب مائل و گرم ہوا تھا۔ دنیا بھلا کر اسے اپنا لیا تو اس کے ساتھ اس رشتے اور وجود کی کشش نے اسے پوری طرح بے بس کیا تھا، تبھی وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی ہر حد پار کرتا اسے حاصل کر گیا تھا۔ یہ طلب بہت عجیب تھی جو پوری ہو کر بھی پوری نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ آنکھیں موندے اب پرسکون سا بیڈ پر نیم دراز تھا۔ آنکھوں سے بازو ہٹا کر جیش نے اپنے باہوں میں موجود اس ٹوٹے بکھرے وجود کو پوری طرح سسکیاں بھرتے دیکھا۔ اس کے ساتھ جو ہوا وہ انتہائی غیر متوقع اور بہت برا ہوا تھا۔ وہ ذلت کے احساس سے بری طرح اذیت سے تڑپ رہی تھی۔ جیش نے اس کے مسلسل بہتے آنسوؤں کو ملال بھری نگاہوں سے دیکھا۔ وہ جو کچھ اس کے ساتھ کر چکا تھا، وہ اس وقت بے دردی سے اس کے بہتے آنسوؤں سے جیش کو خود پر ملال سا ہوا، وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ خاموش ہو جاؤ، ایسی بھی کوئی قیامت نہیں ٹوٹ پڑی، جو ہوا ہے شادی کے بعد یہی ہوتا ہے۔ کیا بھول گئی کہ آج دن میں تمہاری شادی ہوئی ہے مجھ سے؟ جیش کا لہجہ سادہ تھا، یا شاید اپنی دنست میں وہ اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اس کے رونے میں اضافہ ہی ہوا۔ تب اسے چپ کروانے کے آخری حربے کے طور پر اس نے حریم کا چہرہ تھام کر اسے اپنی جانب گھمایا تھا۔ میں سونا چاہتا ہوں، مگر تمہاری یہ سسکیاں مجھے پھر سے اپنی جانب متوجہ کر رہی ہیں۔ کیا چاہتی ہو پھر؟ جیش کا لہجہ بے لچک تھا۔ حریم نے ماہی بیاب کی طرح تڑپتے اپنے دائیں ہاتھ کی پشت پر بہت تیزی سے اپنے آنسو صاف کیے، جیسے کہنا چاہتی ہو کہ اب نہیں روؤں گی۔ دیٹس لائک اے گڈ گرل۔ جیش نے اس کا گال تھپتھپایا۔ وہ اسے اپنی گرفت سے آزاد کر دیا۔ حریم نے اس کی جانب سے اپنی کروٹ بدلی اور اپنے ہونٹوں پر سختی سے ہاتھ جما لیا۔ وہ کافی دیر آنکھیں موندے یوں ہی لیٹا رہا۔ وہ جانتا تھا وہ اب بھی رو رہی ہے، سسکیاں سنائی دینا بند ہو گئی تھی، مگر وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ اب بھی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی ہے، کہ اس کا وجود ابھی بھی جیسے زلزلوں کی ضد میں تھا۔ کافی دیر کے بعد جیش نے آنکھوں سے بازو ہٹا کر اس کی پشت کو دیکھا۔ وہ تھک ہار کر جیسے اب آخر کار سو ہی گئی تھی۔ جیش نے ایک سر طویل سی سانس اپنے سینے میں کھینچی۔ خود پر حیرت تھی، وہ اتنا کمزور تو ہرگز نہیں تھا کہ کسی کمزور لمحے کی ضد میں آ کر کچھ کر گزرتا۔ وہ چٹانوں جیسے ارادوں کا مالک ایک مضبوط ترین مرد تھا، مگر آج کیا ہوا، اس نے خود کو روکنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ بدلہ یا انتقام تو کم از کم بالکل نہیں تھا۔ اگر ایسا ہوتا تو کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر آج دن میں ہی وہ اپنے ارادوں کو پایہ تکمیل تک پہنچا دیتا۔ تو پھر اسے کیا ہوا تھا؟ جیش نے ایک بھرپور نظر پھر اس نازک سے وجود پر ڈالی۔ بس ثابت ہوا کہ اس وجود کی کشش نے اسے دنیا بھلا دی تھی۔ اس نے جیش کو بری طرح اپنی جانب مائل کیا تھا، اس کی رغبت سے جیش کو ہر حد پار کرنے پر اکسایا تھا۔ یہ سوچتے ہی رگوں میں سرور اور سکون دوڑنے لگا۔ آنکھیں موندتے ہی گہری نیند میں جانے سے پہلے اس کے دل و دماغ میں بس ایک سوال گردش کر رہا تھا کہ کیا واقعی وہ اسے کل یا پرسوں واپس بھیج پائے گا۔ گہری نیند میں جانے سے پہلے دل سے دماغ کے کان میں دھیمی سی سرگوشی کی۔ نہیں، صبح جیش کی آنکھ جلدی کھل گئی تھی، کیونکہ زمینوں پر جانے کی وجہ سے اسے صبح خیزی کی عادت تھی۔ وہ اٹھا، وہ بے اختیار نگاہ اپنے پہلو میں کمفرٹر میں گٹری سے بنے اس وجود پر اٹھی۔ اس کی نگاہوں میں اب انتقام یا بدلے کی لپک کی بجائے ایک نرمی تھی۔ وہ جو رات رو رو کر سوئی تھی، جیش نہیں چاہتا اس کی آرام میں خلل پیدا ہو، تبھی بغیر آواز کیے اٹھا اور ڈریسنگ سے اپنا ڈریس لے کر واش روم چلا گیا۔ وہ فریش ہو کر گیلے بالوں میں ہاتھ پھیرتا تب باہر آیا تو وہ ہنوز منہ سر لپیٹے سو رہی تھی۔ دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ باہر نکلنے سے پہلے اسے ایک نظر دیکھ لے۔ وہ تیار ہوا۔ سردار جیش جہانگیر، تمہیں ہو کیا رہا ہے؟ واٹس رانگ ود یو؟
اس نے سر جھٹکا مکمل تیار ہوا۔ ڈریسنگ مرر سے بار بار نگاہ بیڈ کی جانب اٹھ رہی تھی مگر وہ بے حس و حرکت ہنوز بغیر ہلے جامے سی لیٹی تھی، ایسے مردوں کے جیسے بغیر ہلے جلے۔ بھلا کون سوتا ہے؟ وہ جھنجھلایا، شو ریکنگ سے اپنے شوز نکال کر پہنے اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ وہ 9 سے 10 بجے کے قریب حویلی واپس لوٹا، قدم تیزی سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ رہے تھے جب لاؤنج سے گزرتے رفیق نے اسے پکارا، سردار جی۔ وہ رکا۔ اس نے ہنکارا بھرا، مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے، رفیق اٹک کر بولا تو جایش نے اچنبھے سے مڑ کر اسے دیکھا، جو کل نکاح کے بعد پوری رات جانے کہاں غائب رہا۔ جایش اب کمرے میں جاتے جاتے کچھ سوچ کر لاؤنج صوفے پر بیٹھ گیا۔ سردار جی، ناشتے میں کیا بناؤں؟ امتیاز نے آ کر پوچھا۔ کمرے میں جاؤ، بی بی سے پوچھو وہ کیا کھائیں گی، اس کی پسند سے بناؤ بریک فاسٹ، جایش نے کہا تو امتیاز کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں مگر اس کے ماتھے کی تیوری دیکھ کر فوراً وہاں سے کھسک لی تھی۔ ہاں بولو کیا کہنا ہے؟ وہ رفیق کی جانب متوجہ ہوا۔ رفیق اس کے سامنے کھڑا تھر تھر کانپ رہا تھا جبکہ وہ سرد و سپاٹ چہرہ لیے صوفے پر ٹانگ رکھے گہری نگاہوں سے رفیق کو آبزرو کیے گیا۔ تم نے کچھ کہنا تھا رفیق، اب جلدی بولو، ٹائم کیوں ویسٹ کر رہے ہو؟ میں نے ہاسپٹل بھی جانا ہے سردار، جایش جہانگیر نے دانت پیس کر کہتے اپنے کلائی پر گھڑی میں ٹائم دیکھا۔ سردار جی مجھے معاف کر دیں، رفیق نے اس کے سامنے اپنے ہاتھ باندھے۔ جایش نے اچنبھے سے اسے دیکھا اور کڑے تیور لیے آئی برو اچکائی۔ اگر رفیق اس سے اس طرح معافی مانگ رہا تو ظاہر سی بات تھی کہ کوئی معمولی بات نہیں ہوگی۔ سردار جی مجھ سے غلطی ہو گئی، میں غلط لڑکی اٹھا لایا، یہ حریم انابیہ بی بی کی مجرم فیضان ندیم کی بہن نہیں، یہ تو کوئی اور لڑکی تھی اور بے قصور۔ وٹ دی ہیل رفیق، جایش نے سیکنڈ میں لپک کر اس کا گریباں دبوچا۔ غم و غصے اور صدمے سے پاگل ہوتے اس نے رفیق کو خونخوار نگاہوں سے گھورا۔ تم ہوش میں تو ہو؟ جانتے بھی ہو کیا بکواس کر رہے ہو؟ حلق کے بل چلایا تھا، آسمان سر پر ٹوٹا اور پیروں تلے سے زمین سرکنا کیا ہوتا ہے؟ سردار جایش جہانگیر کو ابھی پتہ چلا، بدقسمتی سے یہ سچ ہے سردار جی، وہ روتے ہوئے بولا تھا۔ جایش نے اسے خود سے دور پھینکا، دھماکے کی آواز سے رفیق شیشے کی ٹیبل پر گرا اور ٹیبل الٹ کر چکنا چور ہو گیا۔ اس سے پہلے میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اپنے کتوں کو کھلا دوں، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، اور پھر اپنی پوری طاقت لگا کر چلایا تو رفیق تیزی سے وہاں سے نکلا تھا۔ جایش اپنے بال مٹھیوں میں جکڑتا زمین پر دو زانوں بیٹھتا چلا گیا۔ اس کا انتقام اور اس کا بدلہ اس کے منہ پر مارا گیا تھا۔ اگر اس کی بہن برباد ہوئی تھی تو آج وہ خود ایک گھناؤنے عمل کا مرتکب ہوتے صفاقی اور ظلم و بربریت کی انتہا پر کھڑا تھا، جس کے بدلے نے ایک معصوم کی ہنستی بستی زندگی برباد کر دی۔ وہ کافی دیر وہیں زمین پر بیٹھا کسی غیر مرئی نکتے کو گھورے گیا، دماغ سے جیسے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفقود ہو چکی تھی کہ وہ جب سے یہاں آئی تھی وہ اس سے اندھوں کی طرح بدسلوکی کیے گیا۔ ایک مرتبہ تصدیق کرنے کی بھی کوشش نہیں کی کہ اس معصوم جان نے اس کی کوئی دشمنی نکلتی بھی ہے کہ نہیں، یہاں تک کہ جایش نے اس پر ہاتھ بھی اٹھا دیا۔ وہ تو اس انسان کو مرد ہی نہیں سمجھتا تھا جو کمزور نازک وجود پر ہاتھ اٹھاتے تھے، وہ اب خود اس فعل کا مرتکب ہو چکا تھا۔ اس نے تو اپنے بھائی کا نام بھی بتایا تھا مگر جایش نے سنا ہی نہیں۔ اس نے سچائی بتانے کی کوشش کی مگر جایش نے اپنے غصے میں پاگل ہو کر اس کی باتوں پر کان ہی نہیں دھرے۔ اس لیے تو غصہ حرام ہے جو سوچنے سمجھنے کی تمام صلاحیتوں کو سلب کر دیتا ہے۔ اس نے بھی کچھ بھی نہیں سوچا تھا، وہ دھیمے شکستہ قدموں سے اٹھا اور جا کر اسٹڈی روم میں گھس گیا۔ راکنگ چیئر پر بیٹھتے پچھتاووں کے ناگ وجود کو ڈستے رگ رگ کو نیلا کر رہے تھے۔ اس کے غصے نے اس سے بہت بڑا ظلم کروا دیا تھا۔ اف، یہ کیا کر دیا سردار جایش جہانگیر، اس نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ پورا ایک دن ایک معصوم بے قصور وجود کو ناحق تختہ مشق بنائے رکھا، اسے خود سے نکاح پر مجبور کیا اور سب سے بڑی بات گزشتہ رات کو اس کی مرضی کے خلاف وہ سب کرنا۔ جایش اپنی جگہ سے اٹھا اور غم و غصے سے بے حال اسٹڈی ٹیبل کی چیزیں تہس نہس کر کے زمین پر پھینک دی۔ اپنے بال مٹھیوں میں جکڑے سینے میں وحشتوں کے ابال اٹھنے لگے، خود سے بھی گھن محسوس ہونے لگی۔ وہ فرشتہ نہیں تھا، مانا کہ غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں مگر وہ تو ایک بے گناہ کو روند کر گناہ کا مرتکب ہوا تھا۔ رفیق، وہ دھاڑا، رفیق کدھر مر گئے ہو اب؟ وہ پھر حلق کے بل چلایا تب رفیق ہانپتا کانپتا ہوا اسٹڈی میں داخل ہوا۔ مالک کے غصے کا دہشت و خوف اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ وہ جانتا تھا اس کا مالک ہرگز ایسا نہیں ہے جو یوں کسی کی زندگی برباد کر دے، یوں کسی معصوم کو روند ڈالے۔ وہ تو اپنی زمینوں پر حویلی میں بھی بے زبان جانوروں تک سے حسن سلوک قائم کرنے کا قائل تھا، یہاں تو ایک جیتی جاتی زندگی کی معصومیت، خوشیاں، نیک نامی نگل لی گئی تھی۔ جج جی، سردار جی، رفیق نے کانپتے ہوئے اسے اپنی جانب متوجہ کیا جو ٹوٹی بکھری حالت میں ٹیبل پر دونوں ہاتھ جمائے لال انگار آنکھیں بند کیے گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ اس کے متوجہ کرنے پر جایش نے لپک کر پھر اس کا گریباں دبوچا۔ کیوں کیا ایسے رفیق؟ تمہاری وجہ سے، جانتے ہو میں نے کیا کیا؟ اس گلٹ کے ساتھ میں کیسے زندہ رہ پاؤں گا؟ اپنے کیے کا کیسے ازالہ کر پاؤں گا؟ بتاؤ مجھے۔ وہ چلایا، معاف کر دیں سردار جی۔ وہ پھر سے ہاتھ جوڑ کر رونے لگا مگر جایش کا دل کیا اسے مار مار کر اس کی ہڈیوں کا سرما بنا دے، مگر اب غصے میں غلطی پر غلطی تو نہیں کرنا چاہتا تھا۔
तभी उसे एक जानिब झटक कर वो फिर से रॉकिंग चेयर पर आ बैठा। अपने हाथों से अपनी कनपट्टियाँ दबाने लगा। ये सब कैसे पता चला? मुझे तफसील बताओ सरदार जी। मैंने उसकी मौजूदगी का पता चलाने के लिए उसके घर के आसपास अपने बंदे छोड़े हुए थे। फिर पता चला पार्लर से दुल्हन भी घर पहुंची है और खैर आफियत से शादी भी हो गई है। मुझे अजीब लगा तो खुद पता करने गया। तब पता चला कि पार्लर में 2 हरीम की बुकिंग थी, एक फिजान की बहन की, दूसरी बीबी जी की। हम गलती से बीबी को ले आए। फिजान के घर जाकर पता किया तो तस्दीक हो गई, उसकी बहन की रुखसती हो गई है। रफ़ीक ने अटक अटक कर बताते अपना सर झुका लिया। जयेश ने अपना सर थाम लिया। सरदारनी के घर वालों का अता पता किया। फिर जयेश को अपनी आवाज़ खाई से आती महसूस हुई। जी सरदार जी, बीबी जी के भाई की शादी थी। वो काफ़ी नेक और शरीफ घराना है। बीबी जी के भाई का नाम अमाद है, बाप का नाम यूसुफ है, जो निकाहनामे वल्दियत के नाम में लिखवाया गया। रफ़ीक की आंखें ज़मीन पर गड़ गई थीं। शिट, उसके आईडी कार्ड पर वालिद का नाम यूसुफ था, लेकिन मुझे लगा कि वो अपने भाई का नाम जानबूझकर गलत बता रही है। जयेश ने खोए खोए लहजे में कहा है, काश वो इसके कहने पर एक मर्तबा ही सही तस्दीक तो करवा लेता, काश। मगर गुस्से का गुबार छट जाने के बाद जब मनाज़िर वाज़े नज़र आए तो इंसान जो कुछ भी बिगाड़ चुका होता है वो अपने किए का दावा नहीं कर पाता। यही सरदार जयेश जहांगीर के साथ हुआ था। वो अभी कुछ और कहता सुनता जब इम्तियाज़ हाँफती काँपती स्टडी में हवाइयाँ उड़ा चेहरा लिए दाखिल हुई थी। सच सरदार जी, क्या हुआ, क्या बात है? जयेश किसी अनहोनी के होने के ख्याल से बेचैन होकर अपनी जगह पर खड़ा हुआ था। वो सरदार जी, बीबी जी को कुछ हो गया है। मैंने बहुत आवाज़ें दी मगर उठ नहीं रही, वो होश में ही नहीं आ रही। वाट? वो धाड़ा था। जयेश का चेहरा पल में सफ़ेद पड़ गया। वो इम्तियाज़ के पहलू से गुजरता बहुत तेज़ी से अपने कमरे की जानिब भागा था। रफ़ीक और इम्तियाज़ भी घबरा कर उसके पीछे ही लपके थे। वो सारी रात अज़ियत से तड़पी थी। सुबह तकरीबन 8 बजे के करीब उसकी आंख खुली थी। आंख खुलते ही रात के दिलखराश मनाज़िर फिर निगाहों के सामने लहराए तो एक मर्तबा फिर वो अपनी नाकदरी पर, अपनी ज़ात के इस तरह रौंदे जाने पर बलक बलक कर रो दी थी। पूरा जिस्म बुखार से फोड़ी की माने दिख रहा था। वो ये अज़ियत अल्फाज में बयान कर ही नहीं सकती थी जो उस पर बीत गई थी। उसने उठने की कोशिश की मगर हला तक न गया। वो यूं ही रोते हुए बुखार की शिद्दत से फिर से गनूदगी में चली गई। वो आंधी और तूफान बिना अपने कमरे दाखिल हुआ। लंबे डाक भरता वो बेड तक पहुंचा था। उसके चेहरे से कंफर्टर हटाकर वो एक घुटना बेड पर टिकाकर उसके ऊपर झुका था। अंग अंग से बेकरारी और बेचैनी छलक रही थी। हरीम बेकरारी से उसका चेहरा थपथपाया, माथा कोयले की तरह दहक रहा था, मासूम चेहरा लाल भभूका था। कंफर्टर से अंगारों सी तपिश पैर तक महसूस हो रही थी। हरीम प्लीज़ वेकअप, आंखें खोलो। जयेश ने उसकी मैदे जैसी नर्म मुलायम हाथ की हथेलियां रब कीं। इम्तियाज़ ने पैरों के तलवे रब किए। उसे तो बहुत तेज़ बुखार है, जयेश ने घबरा कर कहा। इम्तियाज़, तुम जाओ अनाबिया बीबी के कमरे से उसका कोई सा ड्रेस भी लेकर आओ और तुम जाओ डॉक्टर को लेकर आओ। जयेश ने उन्हें कहा और ख़ुद उसके साथ रब किए गए। कमरे से निकले तो जयेश ने उसके पर से कंफर्टर हटाया और कुछ ही देर में इम्तियाज़ अनाबिया का ड्रेस ले आई। बाहर जाओ, कमरा लॉक कर दो, जयेश ने उसे कहा तो वो फ़ौरन वापस चले गई और कंफर्टर का डोर लॉक कर दिया। जयेश ने आगे बढ़कर उसे बाजू में भरा जैसे वो बुखार में फंक रही थी। जयेश ने उसे बाहों में उठाया, वॉशरूम गया, शावर के नीचे खड़ा किया। उसने शावर ऑन कर दिया। वो जानता था उसका टेम्परेचर ऐसे गिर सकता है। वो बहुत शदीद बुखार की लपेट में थी। पानी हरीम पर गिरती हुई हड़बड़ाई थी और गनूदगी में चीखने लगी थी, चीखने चलाने लगी। छोड़ो, मुझे जाने दो, करीब मत आओ, वो चिल्लाएगी और बंद आंखों से ही बुरी तरह हाथ पैर चलाने लगी। मगर जयेश ने उसे काबू किए रखा। वो काफ़ी देर तक हंगामा मचाती रही है। जयेश की माथे की रंगें फूल गई। उसने बेबसी के एहसास से अपने लब बुरी तरह दांतों तले कुचले। वो कुछ ही देर में बुखार में चीख चलाकर फिर से गनूदगी में चली गई। जयेश ने वो दिलकश मगर सोगवार मुरझाया हुआ चेहरा देखा। मैंने बेकसूर होते हुए भी तुमसे तुम्हारी ज़ात का गुरूर छीन लिया, जिसके लिए मैं मरते दम तक खुद को माफ़ नहीं कर पाऊंगा। आई एम सॉरी, प्लीज़ वेकअप। जयेश ने उसके कान में सरगोशी नुमा गुजारिश की। जयेश ने उसे नरमी से बेड पर लिटा दिया और उस पर से फिर से कंफर्टर दे दिया। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई तो उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। सरदार जी, डॉक्टर साहबा आ गईं। रफ़ीक ने जयेश की इतला दी। उसने सर हिलाकर इजाज़त दी तो रफ़ीक नीचे लाउंज से डॉक्टर को लेकर उसके कमरे में आया। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर जयेश जहांगीर, क्या हुआ? वालेकुम सलाम डॉक्टर, मेरी वाइफ का चेकअप कर लें, वो होश में ही नहीं आ रही। उसने फिक्रमंदी से कहा। आप बाहर जाएं, मैं चेक करती हूँ। ओके कहते जयेश कमरे से बाहर निकल गया। डॉक्टर ने उसका तफसीली चेकअप किया। जब डॉक्टर बाहर आई तो जयेश उसकी जानिब बढ़ा। बहुत तेज़ बुखार और लो बीपी की वजह से उन पर बेहोशी तारी हुई।
میں نے انجیکشن لگا دیا ہے، باقی میڈیسن کلینک سے بھیج دوں گی۔ ویکنس بھی بہت ہے، آپ ان کا بہت زیادہ خیال رکھیں، کچھ ہی دیر میں ہوش آئے گا تو ان کو کچھ کھلا پلا کر میڈیسن دے دیجیے گا، ہو سکے تو کوشش کریں کہ ان کے لیے مٹن کی یخنی بنوا لیں، ڈاکٹر نے کہا۔ تو جیش نے سکھ کا سانس لیتے اس بات میں ساری لائے۔ جیش کے اشارے کرنے پر رفیق ڈاکٹر صاحبہ کو چھوڑنے اور میڈیسن لینے گیا۔ جیش پھر سے کمرے میں آیا اور اس کا بخار سے سرخ چہرہ دیکھے گیا۔ آگے بڑھ کر اس کے ماتھے کو چھو کر دیکھا، ٹمپریچر قدرے نارمل ہو رہا تھا۔ جیش بیڈ پر ٹک کر اس کے سرہانے ہی بیٹھ گیا، وہ اب بغور اس کی جانب دیکھے گیا۔ وہ اب پھر نیند میں چلی گئی تو جیش نے اسے آرام کرنے کے خیال سے لیٹے رہنے دیا اور خود انابیہ کے پاس ہاسپٹل چلا گیا۔ ایک ہولناک رات گزر گئی، صبح سے دوپہر اور دوپہر سے عصر ڈھل گئی۔ عماد اور یوسف صاحب تھکے ہارے جھکے کندھے لیے اپنے گھر میں داخل ہوئے تھے، تب سلمیٰ بیگم لپک کر یوسف صاحب کے پاس پہنچی تھیں، جنہوں نے رو رو کر کل سے اپنی حالت بگاڑ لی تھی۔ ایک مرتبہ تو بی پی شوٹ کر ہی گیا تھا۔ وہ اب بھی روتے ہوئے ان کے قریب آئی تھیں۔ یوسف، میری بچی کا کچھ پتہ چلا؟ کل آپ نے کہا تھا کہ میں صبح اسے اپنے ساتھ لے کر آؤں گا، کہاں ہے وہ؟ سلمیٰ بیگم کے کہنے کی دیر تھی جب یوسف صاحب بھی بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو دیے۔ بابا یہ کیا، پلیز خدا کے لیے، آپ ہی تو ہمارا حوصلہ ہیں، آپ ہی تو ہمارا سہارا ہیں، آپ یوں ٹوٹ کر بکھریں گے تو مجھے اور امی کو کون سنبھالے گا؟ عماد نے بے بسی سے اپنے بابا کو سہارا دے کر صحن کی مسری پر بٹھایا۔ اسماء بھاگ کر ان کے لیے پانی کا گلاس لے آئی، جو کہ عماد نے اسماء سے تھام کر یوسف صاحب کے لبوں سے لگایا۔ سلمیٰ بیگم بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں۔ ابھی وہ اپنے بابا کو پانی ہی پلا رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ عماد نے ہی اٹھ کر دروازہ کھولا۔ دروازے کے باہر 7 والوں کا 4 سالہ بچہ ہاتھ میں ایک پمفلٹ لیے کھڑا تھا۔ بیٹا کیا ہوا، کوئی کام ہے؟ عماد نے نرمی سے کہا۔ انکل ادھر، ایک انکل آئے تھے، انہوں نے کہا یہ کے لیے آپ کو دے دوں، بچے نے کہا۔ تو عماد حیرت سے اس کے ہاتھ سے وہ لفافہ لیا، اسے تھام لیا۔ بچہ وہاں سے بھاگ گیا، وہ پیکٹ لے کر اندر آیا۔ عماد کون تھا، کیا بول رہا تھا، آخر اسماء نے ہی پوچھا۔ عماد نے تیزی سے پیکٹ کھول کر دیکھا۔ بابا، عماد کے منہ سے ایک چیخ سی برآمد ہوئی، جیسے ہاف تکلیم اس پر ٹوٹ پڑا۔ وہ کیا بات ہے عماد؟ یوسف صاحب جو اب تک سنبھل گئے تھے اس نے پوچھا۔ ابو یہ دیکھیں۔ عماد نے ایک کاغذ ان کے سامنے لہرایا۔ یوسف صاحب نے جلدی سے اسے تھام کر اس پر لکھی تحریر پڑھنے لگا۔ السلام علیکم حریم میرے پاس ہے اور بالکل صحیح سلامت ہے، آپ لوگ پریشان نہ ہوں، میں اسے زبردستی اپنے پاس لایا، مگر ہمارا نکاح ہوا ہے، میں اس کا شوہر ہوں، آج ہفتہ ہے، وعدہ رہا اگلے ہفتے اسے لے کر آپ لوگوں کے پاس، میں نے ایسا کیوں کیا یہ سبب بھی بتانے کے لیے حاضر ہو جاؤں گا، وہ بالکل ٹھیک اور محفوظ ہے، اللہ نگہبان۔ پیٹ پر اتنی سی تحریر درج تھی، ساتھ نکاح نامے کی کچھ تصاویر جس پر حریم کے سائن تھے۔ پمفلٹ میں سے حریم کے گلے کی چین اور پینڈنٹ ثبوت کے طور پر بھیجا گیا، جس سے پتہ چلا واقعی حریم اس کے پاس ہے جس سے یہ لفافہ بھیجا۔ یوسف صاحب یہ کیا؟ سلمیٰ ششدر تھی۔ عباد اور یوسف صاحب اب بالکل خاموش تھے۔ یہ سب کیا تھا؟ سب سمجھ سے بالا تھا، مگر حیرت انگیز طور پر اب انہیں ذرا سا سکون ملا تھا۔ اس کی اطلاع پاتے ہی کہ وہ صحیح سلامت اور کم از کم محفوظ ہے، تسلی ہو گئی تھی، جیسے صبر آیا تھا۔ مگر پمفلٹ بھیجنے والے نے اپنی پوری کوشش کی تھی اس ساری کارروائی کے دوران اس کی خود کا کوئی سرہ کسی کے ہاتھ نہ آئے۔ حریم نے دکھتے سر کے ساتھ دھیمے سے آنکھیں کھولی۔ تقریباً ظہر کے بعد کا وقت تھا۔ وہ کافی دیر تو یوں ہی لیٹتی ہوئی غائب دماغی کے عالم میں خوبصورت سیلنگ زدہ چھت کو دیکھے گئی، مگر پھر یادداشت واپس لوٹتی ہی اس نے خوفزدہ ہو کر ادھر ادھر دیکھا۔ جیش جو اس کے قریب بیٹھا تھا بغور اس کے تاثرات دیکھے گیا۔ حریم کی نگاہیں پھر اس کے اوپر اٹھیں تو حریم کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ اس نے بہت بری طرح کمفرٹر اپنی مٹھی میں دبوچ لیا اور پھر سے بری طرح خوفزدہ ہوئی تھی، اور اس کے چہرے پر خوف کی یہ اس قدر شدید تاثرات اس پر جیش کا دل کیا ڈوب مرے۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ یس کم ان، جیش نے سنجیدگی سے کہا تو امتیاز سوپ کا باؤل لے کر اندر داخل ہوئی۔ سردار جی یہ سوپ، یہاں مجھے پکڑا دو اور تم جاؤ۔ جی، کہتے ہی امتیاز نے سوپ کی چھوٹی ٹرے جیش کے ہاتھوں میں تھمائی اور خود کمرے سے باہر نکل گئی، اور اب پھر سے پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا۔ حریم اٹھو، تمہیں یہ سوپ پی کر میڈیسن لینی ہے، جیش نے اس کی آنکھوں میں جھانک کر نرمی سے کہا۔ حریم اپنی جگہ پر دم ساتھ گئی، وہ پوری طرح اس کی جانب متوجہ تھا۔ حریم سٹ اپ۔ جیش کے سنجیدہ لہجے میں نرمی تھی اور آنکھوں میں عجیب سی لو دیتی چمک کے ساتھ عجیب سی وحشت ہلکولے رہ رہی تھی۔ حریم نے غم و غصے سے اس کی جانب سے اپنا رخ پھیر لیا، اس سے نگاہیں ملانا مشکل تھا۔ حریم کے پندار کو بہت بری طرح ٹھیس پہنچی تھی۔ وہ رات اس کے احساسات، جذبات اس کی روح کو بری طرح رونق چکا تھا۔ سب کچھ چھین کر اتنی سفاکی اور بربریت کے بعد اب اس نرمی اور لہجے کی حلاوت کا حریم نے اچار نہیں ڈالا تھا۔ تبھی پھر سے آنکھیں بھیگنے لگیں۔ جیش نے اپنے سینے میں ایک سرد سی سانس کھینچی۔ باؤل کی ٹرے سائڈ
पर रखी और फिर उसकी जानिब मुड़ा, उसकी कमर के गिर्द हाथ लिपेट कर उसे एक ही बार में मगर नरमी से उठाकर बिठाया। उसके छूने से हरीम की फिर से गले में सांस अटकी और अपनी जगह से पुत की, मगर उसके मचलने के बावजूद जायश ने उसे बाहों के आसार में कैद किए रखा। जायश उसके बिल्कुल करीब होकर बैठा। वो बेचैन हुई। जायश की निगाहें उसके सभी चेहरे से हटती नहीं थी। वो इतना ही तलमिलाती अपनी दानस्त में भरपूर मज़ाहमत कर रही थी, मगर जायश पर खातिर का असर नहीं पड़ रहा था। तभी उसे बिठाकर जायश ने सूप का बाउल उठाया और उसमें से एक चम्मच भरकर उसके कपकपाते लबों के करीब ले गया। जायश की निगाहें मुसलसल भटक रही थीं। अब वो इन मखमली नर्म गुदाज लबों को देखे गया जिन्होंने कल उसे तशना लबी जैसे एहसास करवा कर मीठे दरिया का रास्ता दिखाया था। जायश की तंबीही निगाहों से खैफ उसे ज़रा सा मुँह खोल कर सूप पीना पड़ा। जायश ने उसे सूप का आधा बाउल पिला दिया। उसके बाद वो क्यूट क्यूट से मगर गंदे गंदे मुँह बनाने लगी। बस मम, मुझे वॉमिट आ जाएगी। वो बेचैन हुई। जायश ने उसे अपने आसार से आज़ाद किया। वो पुदक कर से रखती हुई उसे 2 फुट के फासले पर जाकर बैठी। जाने क्यों मगर अब उसके और अपने बीच कायम ये फैसला जायश की तबीयत पर इंतहाई नागवार गुजर रहा है। तो वो चाहता था अब उसकी सांसों जितना उसके करीब रहे। वो बहुत कम वक्त में उसके वजूद में सरायत कर गई थी। जैसे इन्हें अब जब खुद पर गौर व गौस किया तो आंखें हैरत और इस्तेजाब से फटने वाली हो गईं। वो सदमे से अपने वजूद पर मौजूद कपड़े देखे गई जो उसके तो हरगिज़ नहीं थे। जायश ने उसकी आंखों में अब खौफ के साथ हैरत और सदमे के तासुरात मुलाहिज़ा किए। इम्तियाज़, जायश ने बुलंद आवाज़ में उसे आवाज़ दी। वो बोतल की जिन की तरह उसके सामने हाजिर हुई। जी सरदार जी, रफ़ीक मेडिसन लाओ। रफ़ीक मेडिसन लाया। जी सरदार जी, ये ले। इम्तियाज़ ने उसकी जानिब थैली बढ़ाई। ये बाउल ले जाओ और रफ़ीक से कहो मिस समन की बुटीक में खुद जाए और उसे बोले कि सरदार जी की बीवी के लिए उनकी ज़रूरत की हर चीज़ वो खुद 2 घंटे तक हवेली लेकर आ जाए। जायश ने कहा। हरीम अपनी जगह पर साकित हुई। उस शख्स के आखिर कितने रूप थे? कौन से वाला सच था? रात वाला जालिम बेरहम सफाक, या अब ये दिन वाला इंतहाई नरमे लिए हुए सॉफ्ट नेचर केयरिंग? अब ये क्या था? उसे उसकी इतनी फिक्र क्यों हो रही थी? वो अब घुटनों के गिर्द अपने बाजू फोल्ड किए किसी गैर मरई नुक्ते को घूरती यही सोचे जा रही थी, जबकि इम्तियाज़ उसका आर्डर सुनकर उसे मेडिसन पकड़ाकर कमरे से बाहर जा चुकी थी। अब वो फिर उसकी जानिब मुतवज्जे हुआ जो इंतहाई गैर मुतवक्के तौर पर उसकी ज़िंदगी में शामिल होकर उसका ये बरसों का बेरौनक कमरा अपने नाज़ुक वजूद की दिलफरेब मंज़र से सजा गई थी। ये इज़ाफ़ा जायश के लिए इंतहाई खूबसूरत था, दिलकश और दिलफरेब था। एक अजूब सा सुकून था जो उसे यहाँ देख कर रगो जान में दौड़ रहा था। ज़ाविया निगाह पूरी तरह बदल चुका था। अब वो बस किसी इंतकामी कार्रवाई का हिस्सा हरगिज़ नहीं थी। जायश के लिए उसकी मलकियत थी, उसकी इज़्ज़त, उसका सब कुछ और शायद मोहब्बत भी। जायश ने मेडिसन अपनी हथेली पर निकाली और पानी का गिलास उसकी समेत बढ़ाया। हरीम, मेडिसन ले लो। वैसा ही नरम जज्बात की तपिश से लू देता लहजा हरीम को फिर से अज़ियत से दो चार कर गया। तभी हरीम ने अज़ियत से दो चार होकर ज़ोर से आंखें भींच लीं। ऐ काश वो आंखें खोले तो ये मंज़र कुछ और, वो शख्स और ये हवेली उसकी निगाहों से ओझल हो जाए। तमाम अज़ियत भरे लम्हात वापस चली जाएँ। वो यूं ही अपने बाप के घर की चहचहाती चिड़िया हो जो यहाँ से वहाँ अपनी मर्जी से उड़ती फिरे। हरीम एक भारी गंभीरता से भरपूर बोझल सी आवाज़ की पुकारने से उसे फिर से ख्यालात से हकीकत की दुनिया में वापस ला पटका। मेडिसन ले लो। वो उसके बहुत करीब बोला। हरीम ने उस दरिंदे से अपना गुलू खलासी के लिए जल्दी से मेडिसन फाँक कर पानी का गिलास लबों से लगा लिया। वो मेडिसन लेकर फिर से रुख मोड़ गई। हरीम, लेट जाओ आराम से। जायश की बात बीच में ही अधूरी रह गई जब वो उसे तांग आकर फट पड़ी, मगर लहजा और अंदाज अब भी खौफ खाया हुआ था। आखिर मसला क्या है आपके साथ? अपने खुद बेसाख्ता लहजे की भेंट चढ़ा चुके हैं आप मुझे, तो अब इन झूठी हमदर्दियों की कोई ज़रूरत नहीं। मैं जीऊँ या मरूँ आपकी कोई मसला नहीं होना चाहिए। मुझे मेरे हाल पर छोड़ें, अपने काम से काम रखें। वो खामोश हुई। इतनी जुर्रत का मुजाहरा करके वो अब अपनी उंगलियां आपस में चटका रही थी। जायश ने एक नज़र उसे देखा और खामोशी से कमरे से बाहर निकलता चला गया। तकरीबन असर के काफ़ी देर बाद हरीम की दोबारा आँख खुली थी। मुँह का जायका बेतहाशा कड़वा था। वो कसलमंदी से लेटी रही, मगर कब तक वो उतर चुका था, मगर कमर अकड़ कर तख्ता बन गई थी, इसलिए उसने इधर उधर देखा। कमरा खाली था। वो बेड से नीचे उतरी। हैरत अंगेज़ तौर पर वॉशरूम के बाहर ड्रेसिंग के पास पड़े सोफे पर वो शायद उसका लिबास था जो तरतीब से रखा हुआ था और सुर्ख रंग की फिराक थी। हल्का सा वर्क था नीचे, रेड ट्राउज़र और एप्लिक वर्क का इंतहाई खूबसूरत आंचल। अब जब उस ज़िंदान में कैद थी तो जीने की कोई तो सबील करनी ही थी। तभी वो सर झटकती ड्रेस लेकर वॉशरूम में घुस गई। शावर के नीचे खड़े होकर वो बुलक बुलक कर रोई थी। काश उस शख्स का अनचाहा एहसास उसके वजूद से मिट सकता। कुछ देर बाद वो फ्रेश होकर बाहर आई। यूं ही सुर्ख आंखें लिए ड्रेसिंग के सामने बैठी वो खुद को आईने में देखकर हैरान रह गई। वो अपने बाबा की वो शोखो चीखल प्रिंसेस नहीं रही थी। ये आईने में दिखने वाली सोगवार सी हरीम तो कोई और ही थी। जब वो यहाँ लाई गई थी उसके वजूद पर जो नफीस सी ज्वेलरी थी अब वो मौजूद नहीं थी। खासकर वो गोल्ड पेंडेंट जो अमाद ने बड़ी मेहनत से अपनी सेविंग से उसे बनवा कर दिया था, वो भी उसके गले में नहीं था। शायद वो ज्वेलरी उसकी बेहोशी में उससे अलग की गई थी। मेरा पेंडेंट, वो
अपने हर नुकसान, अपने हर ज़िया पर फिर जी भर कर रोने लगी। फिर आखिर थक हार कर वो अपने घने स्याह बालों को ब्रश करने की कोशिश करने लगी, मगर कुछ ही देर में हलकान हो गई कि ये फरीज़ा भी सलमा बेगम बड़ी खुश असलूबी से सर अंजाम दिया करती थी। पलकों के कोने फिर से नम होने लगे। दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई। उसका दिल उछल कर हलक में आया, मगर दरवाज़े पर ऐस्तादा इम्तियाज़ को देखकर उसकी जान में जान आई। वो अंदर उस तक आई थी। माशाल्लाह बीबी, बहुत अच्छी लग रही हैं आप। इम्तियाज़ के लहजे में सादगी थी, तभी वो खामोशी रही। इम्तियाज़ ने आगे बढ़कर ड्रेसिंग के कैबिनेट से 2 डब्बे निकालकर उसके सामने रखे। सरदारनी जी, ये आपका उन कपड़ों के साथ का ज़ेवर है, आप पहन लें। खाना तैयार है आपके लिए, वो खा लें, और अगर फिर दिल चाह रहा है तो चलें, मैं आपको हवेली घुमा देता हूँ। उसका पिछला लान बहुत खूबसूरत है, जहाँ नाबिया बीबी की पसंद से बहुत सारे परिंदे रखे हुए हैं। इम्तियाज़ बोलने के साथ साथ उसे उसकी मर्ज़ी जाने बगैर डब्बे खोलकर उसमें से ज्वेलरी पहनाने लगी। यकीनन उसे ये सब करने की सख्ती से हुक्म होगा। हरीम के लबों पर पल भर फिर एक तल्खिया सी हंसी जगमगाई। सुर्ख जोड़े के ऊपर वो शायद वाइट गोल्ड की नफीस सी जगमगाती ज्वेलरी थी, जो उसके सोगवार हुस्न को आंखें कर देने वाली दिलकशी अता कर गई। इम्तियाज़ ने उसकी एक कलाई में सुर्ख कांच की चूड़ियां भी पहनाई थी। ये सब करके वो उसका हाथ थाम कर उसे कमरे से बाहर लेकर निकल पड़ी।